learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह अनआम आयत 11। कुल आप कह दें, सीरू चलो फिरो फिल अर्दी ज़मीन में। अल्लाह ताला ने रसूलों का मजाक उड़ाने वालों की हलाकत के बारे में यकीन दिलाने के लिए फरमाया कि ज़मीन में चल फिर कर झुटलाने वालों का इंजाम देखो। सुम मंजूरू फिर देखो, कैफा काना आकिबातु किस तरह हुआ इंजाम अलमुकज़्ज़िबीना झुटलाने वालों का। अल्लाह ताला ने झुटलाने वालों के इंजाम की तरफ तवज्जो दिलाई है ताकि इस बारे में कोई शक न रहे कि कैसे रसूलों को झुटलाने वाली कौमें हलाक कर दी गईं, कैसे उम्मतें अजाब में मुब्तला की गईं, कैसे ऐशो इशरत के मज़े लूटने वाले तबाह बर्बाद हो गए और कैसे घर और तहजीबें हलाक हो गईं। अल्लाह ताला ने अहले बसीरत के लिए उन्हें निशान इबरत बना दिया। कुल कह दीजिए, लिमन किसके लिए है, माफी समावाती वल अर्द जो आसमानों में है और जो ज़मीन में है। अल्लाह ताला ने अपने रसूल को हुक्म दिया है कि मुशरिकों पर तौहीद के दलाइल देते हुए सवाल करें कि आसमान और ज़मीन में जो कुछ है किसने पैदा किया, कौन इनका मालिक है और कौन इन पर इख्तियार रखता है। कुल्लिल्लाही आप कह दें, अल्लाह ताला ही के लिए है। मुशरिक इस बात का इकरार करते हैं कि वो अल्लाह ताला का है जो कुछ आसमानों और ज़मीन में है। जब वो इकरार करते हैं कि अल्लाह ताला ही मालिक है और ज़मीन और आसमान में तसर्रुफ का इख्तियार रखता है, जब वो इनकार नहीं करते तो अल्लाह ताला के लिए तौहीद का इकरार क्यों नहीं करते और उसके लिए खालिस क्यों नहीं होते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये हुक्म इसलिए दिया गया कि मुशरिकीन अच्छी तरह जानते थे कि खालिक अल्लाह ताला है, लेकिन इसके बावजूद अल्लाह ताला के साथ उनको शरीक ठहराते हैं जो कि मखलूक हैं। ये सवाल करके कि तख्लीक के बाद फिर मालिक कौन है, मुशरिकीन को इतना लाजवाब कर दिया गया कि सवाल का जवाब भी फिर खुद ही दे दिया गया और यूं फैसला हो गया कि अल्लाह ताला ही मालिक है, इसलिए वो ही इस लायक है कि उसको माबूद माना जाए। कातबा उसने लिख दी, अला नफ्सिहिर रहमा अपने नफ्स पर रहमत। अल्लाह ताला ने लिख रखा है कि उसकी रहमत उसके गुस्से पर गालिब है। उसने अपने गुनाहगार बंदों को खास तौर पर अपनी रहमत के दरवाजे में दाखिल होने की दावत दी है। अल्लाह ताला ने अपनी रहमत को तमाम इंसानों पर फैला रखा है। अल्लाह ताला जब किसी को मुसीबत और मुशक्कत में मुब्तला करते हैं तब भी उस पर रहमत ही करते हैं। वो आजमाइशों में मुब्तला करके देखना चाहते हैं कि कौन उसका सच्चा गुलाम है और कौन भागने वाला है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, अल्लाह ताला ने रहमत के 100 अज्जा बताए, फिर उनमें से 99 हिस्सों को अपने पास रखा और ज़मीन में सिर्फ एक हिस्सा नाजिल किया। बस इसी वजह से मखलूक एक दूसरे के साथ रहम करती है, यहाँ तक कि जानवर अपने बच्चे से अपने पाँव को हटा लेता है उसे तकलीफ पहुँचने के खौफ की वजह से। सही मुस्लिम 6972। ला यजमा अन्नकुम वो ज़रूर तुम्हें जमा करेगा, इला यौमिल क़ियामा क़यामत के दिन, ला रैबा फी जिसमें कोई शक नहीं। इस दुनिया में इंसानों को जो कुछ मिलता है वो अल्लाह ताला की तकसीम है। दुनिया में ना रिज़्क़ के एतबार से सब एक जैसे हैं, ना ज़हानत के एतबार से, ना शक्ल सूरत के एतबार से, ना ख़ानदान के एतबार से और ना ही मौके मिलने के एतबार से। इसीलिए हर एक का अमल मुख्तलिफ हो जाता है। दुनिया में बाज़ औक़ात ज़ालिमों को ढील मिलती है और मज़लूम जुल्म का शिकार रहता है। यहाँ हर एक इम्तिहान में है, हर एक को उसके किए की पूरी जज़ा नहीं मिल सकती। इसलिए एक ऐसे दिन के आने की ज़रूरत है जब हर एक के साथ इंसाफ किया जाएगा। ये अल्लाह ताला की रहमत है जिसकी वजह से क़यामत के दिन सब लोग जमा किए जाएंगे, हर एक के साथ इंसाफ किया जाएगा। अल्लज़ीना ख़सिरू अनफुसहुम जिन लोगों ने अपने आप को खसारे में डाला, फ़हुम ला युमिनून वो ही उस पर ईमान नहीं लाते। जिन लोगों ने अल्लाह ताला की कुदरत का इनकार किया कि वो मखलूक को दोबारा जिंदा करेगा और गुनाह करने में जल्दी की, वो ही दुनिया और आखिरत के खसारे में पड़ गए। वलहू और उसी के लिए है मा सकाना जो ठहरा हुआ है, फिल लैली व नहारी रात और दिन में। रात और दिन में जो मखलूक भी पनाह लेती है वो भी अल्लाह ताला की मलकियत में है। फरिश्ते, जिन्नात, इंसान, हैवानात, जमादात सब अल्लाह ताला की मखलूक हैं। इससे मुराद ये भी है कि ज़माना अल्लाह ताला की मलकियत है। वहुवस समीउल अलीम और वो सब कुछ सुनने वाला, सब कुछ जानने वाला है। अल्लाह ताला सुनता और जानता है, यानी अपने इल्म के एतबार से अल्लाह ताला मखलूकात पर हावी है। अल्लाह ताला की मलकियत उसके सुनने और जानने की वजह से कायम है। अल्लाह ताला अल अलीम है, वह उन तमाम चीज़ों को जानता है जो थीं और जो मुस्तकबिल में होंगी और उनको भी जानता है जो नहीं थीं, अगर वो होती तो कैसी होती। वो हर ज़ाहिर और बातिन हर चीज़ की इतला रखता है। कुल आप कह दें, अगैरुल्लाही क्या अल्लाह ताला के सिवा, अत्तखिज़ु वलियन मैं बना लूँ कोई दोस्त, फातिर समावाती वल अर्द जो आसमानों और ज़मीन का पैदा करने वाला है। इसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खिताब है जो अल्लाह ताला के बंदे और रसूल हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दो कि मैं ज़मीन और आसमान के पैदा करने वाले को छोड़कर गैर अल्लाह को दोस्त नहीं
نہیں بنا سکتا۔ اللہ تعالیٰ زمین اور آسمان کا بنانے والا ہے، اسی کی بادشاہت ہے، وہی رزق دیتا ہے، ساری مخلوقات اس سے رزق پاتی ہیں، اس کی محتاج ہیں، تو حاجت روا کو چھوڑ کر، رازق کو چھوڑ کر کسی اور کو کیسے ولی بنایا جا سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے یہ حکم دیا ہے کہ اسی کے آگے سر تسلیم خم کیا جائے اور مشرکوں میں شامل نہ ہوں۔ وَهُوَ يُطْعِمُ، اور وہی کھلاتا ہے، وَلَا يُطْعَمُ، اور اسے کھلایا نہیں جاتا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا مَا أُرِيدُ مِنْهُم مِّن رِزْقٍ وَمَا أُرِيدُ أَن يُطْعِمُونِ إِنَّ اللَّهَ هُوَ الرَّزَّاقُ ذُو الْقُوَّةِ الْمَتِينُ، نہیں میں ارادہ رکھتا ان سے رزق کا اور نہ ہی میں ارادہ رکھتا ہوں کہ وہ مجھے کھلائیں، بلا شبہ اللہ تعالیٰ ہی بے حد رزق دینے والا، طاقت والا، نہایت مضبوط ہے۔ سورہ زاریات آیت 57-58۔ قبا کے رہنے والے ایک انصاری نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت کی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ہم بھی آپ کے ساتھ گئے۔ جب آپ کھانا تناول فرما کر ہاتھ دھو چکے تو آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ کا شکر ہے جو سب کو کھلاتا ہے اور خود نہیں کھاتا، اس کے بڑے احسان ہیں ہم پر کہ اس نے ہمیں ہدایت دی اور کھانے پینے کو دیا اور تمام بھلائیاں عطا فرمائیں۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے جسے ہم پورا ادا کر ہی نہیں سکتے اور نہ اسے چھوڑ سکتے ہیں، ہم اس کی ناشکری نہیں کرتے، نہ اس سے کسی وقت ہم بے نیاز ہو سکتے ہیں۔ الحمدللہ اللہ نے ہمیں کھانا کھلایا، پانی پلایا، کپڑے پہنائے، گمراہی سے نکال کر راہ راست دکھائی، اندھے پن سے ہٹا کر آنکھیں عطا فرمائی اور اپنی بہت سی مخلوق پر ہمیں فضیلت عنایت فرمائی۔ کل انی امرتو، آپ کہہ دیں یقیناً مجھے تو یہ حکم دیا گیا ہے، ان اکون اولا، کہ میں ہو جاؤں سب سے پہلا، من اسلم، جو اسلام لایا، ولا تکونن من المشرکین، اور آپ ہرگز مشرکوں میں سے نہ بنے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حکم دیا گیا کہ آپ کہہ دو کہ مجھے حکم ہے کہ میں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا حکم مانوں، یعنی میں اللہ تعالیٰ کی توحید اور اطاعت کے ساتھ اس کے سامنے سر جھکاتا ہوں، کیونکہ میں ہی سب سے زیادہ اس کا مستحق ہوں کہ اپنے رب کے احکام کی اطاعت کروں، اور آپ ہرگز مشرکوں میں سے نہ بنے، یعنی مشرکوں جیسے اعتقاد رکھوں یا ان کے ساتھ مجالس میں شریک ہوں، یہ حکم میرے لیے فرض ہے۔ کل انی اخافو، آپ کہہ دیں بے شک میں ڈرتا ہوں، ان عصیت ربی، اگر میں اپنے رب کی نافرمانی کروں، عذاب یوم عظیم، بڑے دن کے عذاب سے۔ یوم عظیم سے مراد وہ دن ہے جس کے عذاب سے ڈرایا گیا ہے، جس سے خوف رکھا جاتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حکم دیا گیا کہ آپ کہہ دو کہ میں شرک کر کے اللہ کی ناراضگی سے ڈرتا ہوں، کیونکہ شرک ہمیشہ جہنم میں لے جانے کا باعث ہے۔ قیامت کا عذاب ہولناک ہوگا جو انسان کو تلاش کر لے گا اور اسے قبضے میں کر لے گا، اور اس عذاب سے صرف رب ہی بچا سکتا ہے۔ جب بچانے والا رب ہے تو پھر کسی اور کو ولی کیسے بنایا جا سکتا ہے؟ من یصرف عنہ، جو کوئی پھیر دیا گیا اس سے، یومئذ، اس دن، فقد رحمہ، تو یقیناً اس نے رحم کیا اس پر۔ جو کوئی عذاب سے بچا لیا گیا وہی در حقیقت اللہ تعالیٰ کی رحمت کے سائے میں ہوگا۔ یہی کھلی کامیابی ہے، جو اس روز عذاب سے بچا لیا گیا وہی کامیاب ہے، اور جو کامیاب نہ ہوا وہی بدبخت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا فمن زحزح عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور، چنانچہ جو آگ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا تو وہ کامیاب ہو گیا، اور دنیا کی زندگی تو دھوکے کے سامان کے سوا کچھ نہیں۔ سورہ آل عمران 185۔ وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ، اور اگر پہنچائے آپ کو اللہ، بِالضُّرٍ، کوئی نقصان، فلا کاشف لہ، تو نہیں کوئی دور کرنے والا اسے، الا ہوا، مگر وہی۔ یعنی اگر اللہ تعالیٰ آپ کو کسی بیماری میں مبتلا کر دے یا مالی تنگی میں یا کوئی غم دے یا پریشانی، تو اس کے سوا اسے کوئی دور کرنے والا نہیں۔ انسان جب اللہ تعالیٰ کے علاوہ دوسرے ولی بناتا ہے تو ان سے نفع کی امید رکھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ انسانوں کی دلی خواہشات سے باخبر ہے، وہ انسان کی خواہش کا پیچھا کر کے اس کا علاج کرتا ہے کہ دیکھو نفع دینے کا اختیار تو اللہ کے پاس ہے، پھر یہ بتاؤ کسی اور کو ولی بنانے کا کیا فائدہ۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں ایک دن سواری پر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے بیٹھا ہوا تھا۔ آپ نے فرمایا اے لڑکے، میں تمہیں چند اہم باتیں بتاتا ہوں، انہیں یاد رکھو۔ اللہ تعالیٰ کے احکام کی حفاظت کرو، اللہ تعالیٰ تیری حفاظت کرے گا۔ تو اللہ تعالیٰ کے حقوق کا خیال رکھ تو اس کو اپنے سامنے پائے گا۔ جب تو سوال کرے تو صرف اللہ تعالیٰ سے کر، جب تم مدد چاہے تو صرف اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کر، اور یہ بات جان لے کہ اگر ساری امت بھی جمع ہو کر تجھے کچھ نفع پہنچانا چاہے تو وہ تجھے اس سے زیادہ کچھ نہیں پہنچا سکتی جو اللہ تعالیٰ نے تیرے لیے لکھ دیا ہے، اور اگر تجھے کچھ نقصان پہنچانے کے لیے جمع ہو جائے تو اس سے زیادہ کچھ نقصان نہیں پہنچا سکتی۔
سکتی جو اللہ تعالیٰ نے تیرے لیے لکھ دیا ہے۔ قلم اٹھا لیے گئے اور صحیفے خشک ہو گئے۔ جامع ترمذی 2516۔ وَإِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ، اور اگر وہ آپ کو کوئی بھلائی پہنچائے، فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قدیر، تو وہی ہر چیز پر پوری طرح قدرت رکھنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہی بھلائی پہنچانے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا مَا يَفْتَحِ اللَّهُ لِلنَّاسِ مِن رَحْمَةٍ فَلَا مُمْسِكَ لَهَا وَمَا يُمْسِكْ فَلَا مُرْسِلَ لَهُ مِن بَعْدِهِ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ۔ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت میں سے جو کچھ کھول دیتا ہے تو اسے کوئی بند کرنے والا نہیں، اور جسے وہ بند کر دیتا ہے تو اس کے بعد اسے کوئی بھیجنے والا نہیں، اور وہ سب پر غالب کمال حکمت والا ہے۔ سورہ فاطر آیت 2۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے اللہ تیری عطا کو کوئی روکنے والا نہیں، اور تیری دی ہوئی چیز کوئی عطا کرنے والا نہیں، اور دولت مند کی دولت تیرے عذاب سے نہیں بچا سکتی۔ صحیح مسلم 1342۔ وَهُوَ الْقَاهِرُ، اور وہ غلبہ رکھنے والا ہے، فوق عبادہ، اپنے بندوں پر۔ القاہر یعنی غالب، جو عزت دینے والا اور ذلت دینے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر غالب اور حاکم ہے۔ اس کے سامنے بڑے بڑے سرکشوں کی گردنیں بھی جھکی ہوئی ہیں۔ اس کی قدرت میں ہر چیز ہے، اور اس کے قبضے میں تمام جہانوں کا ذرہ ذرہ ہے۔ اللہ تعالیٰ انسان پر اتنے اختیارات رکھتا ہے کہ اس کے وسوسوں اور اندرونی اندیشوں سے بھی واقف ہے۔ اللہ تعالیٰ نفع دے سکتا ہے، نقصان پہنچا سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ باخبر ہے، لیکن وہ تمام معاملات کا فیصلہ حکمت سے کرتا ہے۔ وہ انسان کو عقل سے سمجھنے اور فیصلہ کرنے کی مہلت دیتا ہے، کامل اختیارات کے باوجود انہیں فوراً نہیں پکڑتا۔ وَهُوَ الْحَكِيمُ الْخَبِيرُ، اور وہ کمال حکمت والا، ہر چیز کی پوری خبر رکھنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے تمام افعال میں حکمت والا ہے اور ہر چیز کے مقام سے خوب واقف ہے۔ وہ مستحق کو دیتا ہے اور غیر مستحق کو نہیں دیتا۔ بے شک وہ تمام کھلے اور چھپے کو پوری طرح جاننے والا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کو تاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔